अस्सलाम वालेकुम। मैं रियाज अहमद बाजवा। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करो। पहले ज़रा थोड़ी सी हेडलाइंस देख लेते हैं। आगे नून लीग वाले तो पहली खबर यह है कि सऊदी अरब के दौरे पर जा रहे हैं और बोइंग 777 मांगा है उन्होंने। ठीक है जी, वो वज़ीर आज़म गया जो एक नॉर्मल फ्लाइट पर बैठ कर जाता था, अब तो बोइंग 77 भर कर अपनी फैमिली और सबको लेकर जाएंगे उम्रा कराने के लिए। अपने पल्ले से ये कभी नहीं करेंगे, अपने पल्ले से ये चाय भी नहीं पिलाएंगे किसी को। जब हुकूमत में आएंगे तो तभी ऐशियाँ होंगी। जब ये कबीना की तरफ नज़र दिलाते हैं तो लगता है कि क्राइम मिनिस्टर ने पूरी कबीना चुन चुन कर क्रिमिनल लिए है। हर बंदा जमानत पर, हर बंदा जमानत पर है, मुख्तलिफ कोर्ट्स में, मुख्तलिफ क्राइम में। हमारे क्राइम मिनिस्टर साहब, अगर राणा सनाउल्लाह और क्राइम मिनिस्टर पर असल में मुकदमा, असल में किसी अदालत में मुकदमा चले तो उन्हें सजाए मौत हो, इसलिए कि इन्होंने ताहिर कादरी के मदरसे में हमला करके बहुत से बेगुनाहों की जाने ली हुई है, लेकिन होगा नहीं कभी। एक पहले मैंने खबर दी थी, मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट में जो सदारती रेफरेंस की समाअत हो रही है उसको लटकाया जाएगा। देख लीजिए, लटका दिया गया। अब वो केस ईद के बाद सुना जाएगा, इसलिए कि अगर वो 14 लोग नाहल हो जाते हैं तो हुकूमत तो गिर गई। तो फिर ये सारा प्लान इन्होंने बैठकर बनाया हुआ है, वो प्लान तो गया भाड़ में। अब ये होने नहीं देंगे। इमरान खान को छोटा सा रिलीफ मिला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। वो जो उनको फंडिंग हुई है, उनका जो केस चल रहा है, जो असल में इमरान खान को फंसाने का एक फंदा तैयार किया हुआ था, उससे मुझे लगता है कि वो इंशाल्लाह निकल गए। हवाएं का रुख जो है वो कुछ चेंज हो रहा है। ये अवामी दबाव है, ये इमरान खान का अपना प्रेशर है, ये हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन हवाओं का रुख चेंज हो रहा है। चाहते हुए भी पूरा जोर लगाकर हमजा शहबाज चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब का हलफ नहीं उठा सके। पूरा जोर लगाने के बाद सारी ब्यूरोक्रेसी, पुलिस इस वक्त वहीं से आर्डर ले रही है, क्योंकि ये जो हमारे अफसर है ना, ये देख लेते हैं कि कौन आ रहा है, पहले से ही वहां से जो है ना आर्डर लेने शुरू कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर निज़ाम ही ऐसा है, करप्ट निज़ाम है सारा, सड़ा और गला हुआ, जिसको इमरान खान ने वादा किया था कि उखाड़ कर फेंकेंगे, लेकिन क्योंकि उनके पास सीट्स कम थी वो भी ब्लैकमेल हुए और इस निज़ाम को उखाड़ कर नहीं फेंक सके। अब लगता है कि ये जो हुकूमत आई है ना, ये आई तो थी कि महंगाई खत्म करेंगे, लेकिन हुकूमत आई है तो लगता है ये तो अपने केस खत्म कराने के लिए आई है। तमाम लोगों के नाम ECL में थे, वो तमाम निकालने शुरू कर दिया। अब तो तकरीबन वो एक दावड़ ही रह गया है बस, जिनका नाम ECL में है, बाकी इन्होंने सब के सब जो है ना नाम हटा दिए। तो सुना जा रहा है कि नवाज शरीफ किसी भी वक्त जो है ना वो पाकिस्तान के लिए रवाना हो सकते हैं। मुझे नहीं लगता, ये खबर है। अलबत्ता इमरान खान ने लॉन्ग मार्च की कॉल तो दी है, लेकिन अभी डेट और टाइम का ऐलान नहीं किया। और जब ये इतना बड़ी आवाम और दुनिया निकलेगी उसके पीछे, तो फिर देखेंगे कि कौन कौन से उठते हैं। जिन लोगों ने भी इनको हम पर मसल्लत किया है उन्हें शर्म आनी चाहिए। जिन्होंने भी मसल्लत किया, मुझे नहीं पता कि उन्होंने मसल्लत किया, पर जिन्होंने भी किया उनको शर्म आनी चाहिए। उन्होंने पाकिस्तान के साथ कोई नेकी नहीं की, उन्होंने बदफेली की है पाकिस्तान के साथ। ये इतना लूटेंगे कि खजाने में फिर चूहे नचेंगे, क्योंकि यही इनका वर्तीरा है। इनके आते लोड शेडिंग दोबारा शुरू होगी, क्योंकि वो जो कंपनियां हैं बिजली बनाने वाली, जिनको टाइप किया हुआ था इमरान खान ने, वो इन्हीं के दोस्तों की है, इन्होंने लगवाई हुई है। और उनके रेट्स क्या है ये कभी पढ़ो पाकिस्तानियों, देखो कि इन्होंने किस कीमत पर बिजली जो है ना वो अपने दोस्तों से खरीद रहे हैं। और फ्यूल
کی مد میں جو عوام کے ساتھ بھی ظلم کیا جائے. اگر آپ کا بل جو ہے وہ اوریجنل بنتا ہے 2,500 تو 2,500 روپیہ ٹیکس اور فیول یعنی تیل کے پیسے ہم دیتے ہیں. پوری عوام, ان کو میں اکیلا نہیں دیتا, پورے لوگ دیتے ہیں. یعنی اس قدر ظلم کیا ہوا ہے ان لوگوں نے ہم پر کہ وہ بجلی اتنی مہنگی لیتے ہیں ان سے, کیونکہ پہلے جو ہے وہ پیسے لیے ہوئے ہیں ان سے. جو ایک موٹر وے 17 کروڑ روپے میں بنتا تھا وہ انہوں نے 28 کروڑ میں بنایا ہوا ہے کلومیٹر کے حساب سے. یعنی اس قدر انہوں نے جلا مچا کر اب پھر کچھ لوگوں نے مل ملا کر, ان کی مہربانی ہے, انہوں نے پھر ہم پر یہ چور مسلط کر دیا. اور ڈی جی آئی ایس پی ادھر کیا کہہ رہے تھے, بڑی حیرانگی کی بات ہے. وہ کہہ رہے تھے دیکھو جی شہباز شریف کے آتے ڈالر سستا ہوا ہے. ڈی جی صاحب ڈالر پہلے سے بھی مہنگا ہو گیا, اب کیا خیال ہے آپ کا؟ اب بھی ذرا ایک پریس کانفرنس کر کے بتا دیں. ایسی باتوں سے ہم نا وہ پٹنے والے نہیں ہیں, ایسی باتوں سے ہم بیوقوف بننے والے نہیں ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ کیا ہوا ہے اندر. مطلب آپ اتنے ڈیپینڈنٹ ہو گئے کہ آپ کی گورنمنٹ کے خلاف, آپ کے ملک کے خلاف سازش ہو رہی تھی اور آپ کو پتہ نہیں چلا. یہ تو ہم مان ہی نہیں سکتے. پھر ایک مرتبہ وہ خط اوریجنل ثابت ہوا ہے. پوری پاکستان کی عوام, میں ان پڑھ لوگوں سے, بزرگوں سے, جنہوں نے کبھی سکول نہیں دیکھا, ان سے بھی بات کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں پہلے ہم نون لیگ کو ووٹ دیتے تھے, اب عمران خان کو ووٹ دیں گے اس لیے کہ عمران خان بہادر آدمی ہے, اس نے امریکہ کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے. آپ اس کو روک نہیں پائیں گے. یہ 2/3 سے بھی زیادہ, لکھ لو میری بات, 2/3 سے زیادہ اکثریت لے کر انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کا پرائم منسٹر بنے گا. اور اس مرتبہ ہمارا عمران خان کے ساتھ صرف ایک ہی مطالبہ ہوگا. ووٹ دیتے وقت, بات کرتے وقت ایک ہی مطالبہ ہوگا کہ آپ جتنے بھی اس گورنمنٹ کو گرانے میں ملوث ہیں سب پر غداری کا مقدمہ چلے, کیونکہ غداری ہوئی ہے اس ملک کے ساتھ. اس ملک کے ساتھ وہ ہوا ہے جو پچھلے 74 سالوں میں نہیں ہوا. ہوا تو پہلے بھی بہت کچھ ہے, بہت کچھ برداشت کیا ہے اس قوم نے, لیکن اب تو میڈیا کا دور ہے. اب تو ایک خبر یہاں سے 2 سیکنڈ میں, 5 سیکنڈ میں وہ دنیا کے چوتھے کونے میں پہنچ جاتی ہے. ابھی بھی آپ لوگ ہمیں بیوقوف بنا رہے ہیں. پتہ نہیں کس دنیا میں آپ رہتے ہیں یا ہمیں کس دنیا کے جانور سمجھتے ہیں. تو اب یہ ایسا نہیں ہوگا. عمران خان کا موازنہ شہباز شریف سے کرتے ہوا, کہاں وہ کہاں یہ, اور کرپٹ عدالتوں کو, چور ججوں کو آپ نے اس کے پیچھے لگایا. اور ہمارا یہی مطالبہ ہوگا کہ ایک لینڈ لگا کر اور فوجی عدالتوں میں ان کے خلاف جو ہے نا وہ غداری کا مقدمہ چلایا جائے. ایک اور خبر, مفتیٰ اسماعیل نے امریکہ میں بیٹھ کر ایک حساب سے اسلام کا مذاق اڑایا, اسلام کے قانون کا مذاق اڑایا. عمران خان جو اسلام کی بات کرتے ہیں اس کا مذاق اڑایا. کہاں ہے مولوی؟ میں تو آج سارا دن ڈھونڈتا رہا, وہ لبیک یا رسول اللہ کدھر ہے؟ اور وہ لبیک یا رسول اللہ والے 30 سیٹوں کی ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے نون لیگ کے ساتھ. آئندہ الیکشن کے لیے 30 سیٹیں ان کو دی جائیں گی پورے پاکستان سے. ہمارے ہاں مولوی بھی ایسے کتے اور ذلیل ہیں کہ وہ بھی بکے ہوئے ہیں. افسر شاہی تو پہلے ہی ایسی ہے, جج بھی بکے ہوئے ہیں اور کرپٹ ہے دنیا جہان کے. پاکستان کی عدالتیں دنیا میں کرپشن پر پہلے یا دوسرے نمبر پر آتی ہیں. جو مراد انہیں ملتی ہیں وہ بھی دوسرے اور تیسرے نمبر پر آتی ہیں. یعنی اتنا کچھ ان کو ملتا ہے, گاڑیاں, نوکر چاکر, کوٹھیاں, بنگلے, لیکن پھر بھی یہ پیسہ لے کر پھر فیصلے کرتے ہیں. تو وہ مولویوں نے, اور لبیک یا رسول اللہ, ہم تو بڑی دیر سے کہتے تھے کہ یہ سیاسی مولوی ہیں, ان کا کوئی دین کے ساتھ لینا دینا نہیں ہے. وہ باہر نکل کر جو کہتے تھے کہ وہ فلاں نے ایسا کہہ دیا تو اس پر جو ہے وہ مقدمہ چلایا جائے, اس کو گرفتار کیا جائے, اور لوگوں کو, بچوں کو مرواتے ہیں روڈ پر. اب 30 سیٹیں لے کر نون لیگ کے حق میں بیٹھ گئے.
ہم تو صرف اتنا ہی کہیں گے کہ کیا کیا نرالے رنگ ہم نے دیکھے ہیں اپنی آنکھوں سے، اور کیا کیا ابھی دیکھنے ہیں۔ یہ اور مولانا فضل الرحمان صاحب ایسے مولوی جو ہے نا، ان کا اسلام کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہوتا۔ تو شاید یہ تو نماز بھی صحیح نہیں پڑھا سکتے۔ مولانا فضل الرحمان کی جو ویڈیو موجود ہے، کیونکہ دماغ میں خناس چل رہی ہوتی ہے، نماز پر دھیان کہاں سے ہوتا ہے؟ یہ سیاسی مولوی ہے سارے۔ انہوں نے جو داڑیاں رکھی ہوئی ہیں نا، یہ صرف ایک طرح کا ایک نا لائسنس ہے کہ ہم مولانا ہیں، ہم مولوی ہیں۔ اسلام اور مولانا کے ساتھ ان کا کوئی لنک نہیں ہے، کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی مزید خبروں کے ساتھ۔ امید ہے آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں گے۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔